बाहर वक्फे वक्फे से बारिश हो रही थी। सब कुछ धुंध की लपेट में था, मगर फिर भी रफ्ता रफ्ता सर्दी की शिद्दत में कमी आती जा रही थी। वो सब इस वक्त डाइनिंग मेज पर मौजूद थे। इस वक्त सुबह के 8 बज रहे थे। नाश्ता मेज पर सज चुका था। जरी खानजादा नेवी ब्लू रंग की गर्म शलवार कमीज पर कैमिल कलर की शॉल शानों पर डाले हुए था। नीली आंखें रज्जिगे की गुमास थी। वो कुर्सी पर बैठा काफी बेचैन मुस्तरब लग रहा था। इसके पास ही अरमिश खड़ी थी, नीले रंग की बड़ी सी गर्म शाल ओढ़े हुए, जिससे वो वफ्तन वफ्तन ठीक करती और पेशानी तक ले आती थी। पीछे हट जाओ, मैं खुद नाश्ता कर सकता हूँ, वो बेजारी से कह उठा। हम वक्त सर पर सवार रहती थी। इसे कभी किसी से इतनी बेजारी नहीं हुई थी जितनी अरमिश से होती थी। अरमिश खफ्त से इससे दूर हो गई, मगर अगले ही लम्हे वो तहीर जदा हुई जब उसका हाथ सरिक के हाथ में आया था। मुझे नाश्ता कौन करवाएगा खानम? इसके शीरी लहजे पर डाइनिंग मेज पर मौजूद हर इंसान हैरत जदा था। खानम कहने पर अरमिश का दिल धक धड़क उठा था। जरीक खानजादा मुस्कुराते हुए अरमिश को खुद की जानिब खींच चुका था। वो लड़खड़ाते हुए जरीक खानजादा के शाने पर हाथ रख गई। चादर सर से सरक गई थी। दिल था धड़क धड़क कर बाहर आने को बेताब था। वो मुस्कुराते हुए इसे देखता जा रहा था। अरमिश हौंक सदासी इसे देख रही थी। रंगत में गुलाबियां उतर आईं। वो धड़कनें दुगनी रफ्तार से चलने लगी। शीशे के बड़े से स्लाइडिंग डोर से अंदर दाखिल होते जनीशा शाह रुक गई थी। एक भरपूर मंजर वो मुस्कुराते हुए अपने साथ खड़ी औरत को देख रहा था, जिसके चेहरे पर शफक के रंग दौड़ रहे थे। जनीशा शाह का दिल किया वो इस मंजर से कहीं दूर चली जाए, मगर दिल ही ऐसा उज़ू था जिसे वो ज्यादा सर नहीं चढ़ाती थी। चट्टाने थी जो वजूद पर सह ली थी। ये सब अब मायने नहीं रखता था। वो खामोशी से चलते जरी खानजादा के सामने वाली कुर्सी पर आन बैठी। अरमीश का हाथ थामे वो सीधा होकर बैठा, गहरी नजर जनीशा शाह पर डाली। वो अच्छी गुलाबी रंग की गर्म चुनटों वाली फ्रॉक में मलबूस थी। दुपट्टे के नदार वजूद वो खुले बालों के साथ कोई अप्सरा लग रही थी। वो जरी खानजादा को देखते भरपूर मुस्कुराई। वो मुस्कुरा भी ना सका था। आंखों में जाने क्यों सुर्खी उतर आई थी। वो अरमीश का हाथ छोड़ चुका था। वो सामने बैठी औरत को देखता जा रहा था, यकटक दीवानगी के आलम में। डाइनिंग मेज के गिर्द बैठे एक एक फर्द में पहलू बदला था। अरमीश तो जैसे इस मंजर में रही ही ना थी। वो साथ खड़े भी अदम हो चुकी थी। वो सिर्फ कर्बजदा निगाहों से सामने बैठी औरत को देखता जा रहा था। वो सारी दुनिया को भुलाए बस जनीशा शाह को देखे जा रहा था। तबरेज खान के चेहरे पर नागवारी दराई, जैतूनी आंखों में सुर्ख डोरे तैरने लगे। जरीक खानजादा जिस औरत का असीर था, इसे अनकरीब वो बेरहम मौत देने वाला था। इस बार खेल सिर्फ मौत पर आकर खत्म होना था। अपने बेटे का दिल तोड़ने पर वो अभी से आरजदा था। तबरेज खान अपनी बियर्ड पर हाथ फेरते बेरहमी से मुस्कुराया। अरमीश, जरीक को सेब काट कर दो। जरका खानम ने खुद पर बमुश्किल काबू पाया था। अरमीश कांपते हाथों से सेब काटने लगी। उंगली पर छुरी से कट लगा था। वो जख्मी उंगली चादर में छुपा गई थी। किसी को अपने जख्म की खबर ना होने दी। बचपन से हर जख्म अकेले ही सहा था। अभी भी सही। नाश्ता करे लाला, ठंडा हो जाएगा। मरीना खान ज्यादा देर खुद पर जब्त न कर सकी थी। जरी खानजादा की महवियत तोड़नी चाहिए। वो मरीना खान की बुलंद आवाज पर होश में आया था। सनीशा शाह चैनक से चाय अपने कप में उंडेल रही थी। स्लाइस पर मक्खन लगाते वो दांतों से कुतरने लगी। वो जनीशा शाह के चेहरे पर हंस तो रकावत ढूंढने में नाकाम रहा था। जरी खानजादा के अंदर ठहरा कर गहरा हुआ। वो इस औरत पर को पढ़ क्यों ना पाता था। वो तब ही इसके जज्बों तक रसाई हासिल कर पाता था जब जब जनीशा शाह चाहती थी। कल तक इसके लिए मर जाने वाली आज इससे ला ताल्लुक सी बैठी थी। कोई दूसरी औरत इसके पहलू में खड़ी थी और जनीशा शाह को मतल्लक परवाना थी। जरी खानजादा कुर्सी से टेक लगाए, जूस का गिलास लबों से लगा गया। जनीशा शाह से वो ला ताल्लुक हो गया जैसे वो ला ताल्लुक थी। तबरेज खान नाश्ता खत्म करते कुर्सी घसीट कर खड़ा हुआ। इससे पहले वो ड्राइंग रूम से बाहर कदम रखता इसे रुकना पड़ा था। रुकिए बाबा जा। जनीशा शाह की पुकार पर जहां तबरेज खान के बढ़ते कदम रुके थे, वहां तबरेज खान का दिल भी एक लहजे के लिए रुका था। अब क्या करने वाली थी लड़की? जरीक खानजादा ने जूस का ग्लास मेज पर पटकने के अंदाज में रखा। खूंखार निगाहें जनीशा शाह पर गाड़ी। वो क्या करने वाली थी आखिर? पूना शाम से इसे देखते बाज रखना चाहा, मगर वो कहाँ रुकती थी। जनीशा शाह ने अपनी गोद से कुछ पेपर्स पकड़े, मेज पर रख दिए। तबरेज खान भारी कदमों से मेज के पास आया था। जनीशा शाह कब कौन से मोहरे चल दें खबर ही ना होती थी।
اب پتہ نہیں کون سا مہرہ ہاتھ میں آیا تھا، وہ حیرانگی سے میز پر دھرے ان پیپرز کو دیکھ رہا تھا۔ مہرہ اس بار کافی مہارت سے چلا تھا۔ تبریز خان کو حویلی کی چھتیں خود پر گرتی محسوس ہوئی۔ خوف تھا جو رگ رگ میں سما گیا تھا۔ ذرک خانزادہ تبریز خان کا پھیکا پڑتا چہرہ دیکھتے کرسی گھسیٹ کر کھڑا ہوا، پیپرز ہاتھ میں پکڑے۔ ذرک خانزادہ کو در و دیوار گھومتے محسوس ہوئے۔ اسے لگا تھا وہ چکرا کر گر جائے گا۔ یقینی سے پیپرز کو دیکھا جہاں تبریز خان کے سائن انگوٹھے پر موجود تھے۔ تبریز خان کے قدم لڑکھڑا گئے، رنگت زرد پڑی۔ خانم بی کی حویلی سے چلے جانے کے بعد میں نے ان کے کمرے کی تلاشی لی تھی، یہ مجھے وہاں سے ہی ملے تھے، وہ سکون سے کہتے چائے سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ ذرک خانزادہ مجسم سا کھڑا تھا، اسے لگا تھا وہ سانس نہیں لے پائے گا۔ کس بات کے کاغذات ہیں؟ ذرکا خانم بھی کرسی گھسیٹ کر کھڑی ہوئی۔ آپ یہاں سے جائیں مورے، ذرک خانزادہ نے آہستگی سے کہا۔ کیا ہوا ذرک؟ آپ جائیں مورے۔ وہ میز پر ہاتھ مارتے چینی کی پلیٹیں گرا چکا تھا۔ وہ میز کو کناروں سے جکڑے خون اتری نگاہوں سے ذرکا خانم کو دیکھ رہا تھا۔ سانسیں بھاری ہو رہی تھی۔ ذرکا خانم ذرک کی حالت دیکھتے پریشان ہو گئی تھی۔ ذرکا خانم نے ایک نفرت آمیز نگاہ زنیشا پر ڈالی جو اطمینان سے بیٹھے چائے کی گھونٹ پھر رہی تھی۔ وہ زنیشا شاہ کو دیکھتے وہاں سے چلی گئیں۔ مدینہ خان ان پیپرز کی طرف بڑھ آئی۔ پیپرز کو دیکھتے سے لگا تھا کلام کے سارے پہاڑ اس پر گر چکے ہوں۔ وہ جلدی سے سلائیڈنگ ڈور کی طرف آئے، اسے بند کرتے دروازے سے ٹیک لگا گئی۔ کوئی اندر نہ آ سکے، بس وہ یہی چاہتی تھی۔ ارتضیٰ آج حویلی میں ہی موجود تھا۔ وہ بے جان سی نیچے بیٹھتے چلی گئی۔ سانسیں زنیشا شاہ بند کر چکی تھی۔ تم ایسا مذاق بھی کیسے کر سکتی ہو؟ وہ میز پر پوری قوت سے ہاتھ مارتے غرایا۔ یقین آ چکا تھا مگر وہ یقین نہ کرنا چاہتا تھا۔ ارمیش اس کی غراہٹ پر اس سے دور ہوئی۔ زنیشا شاہ نے چائے کا گھونٹ پھڑتے کپ میز پر واپس رکھ دیا۔ تمہیں مذاق لگتا ہے ڈیئرسٹ ہسبینڈ؟ اگر ایسا ہے تو ایسا ہی صحیح۔ وہ تھوڑی تلے ہاتھ چما کے مسکراتی نگاہوں سے ذرک کو دیکھا۔ I will kill you زنیشا۔ وہ چائے کی چینک اٹھا کر سامنے دیوار پر مار چکا تھا۔ زنیشا شاہ نے گردن موڑتے چینک کے ٹکڑے ٹکڑے ہوتے دیکھے، اسے چائے ضائع ہونے پر افسوس ہوا تھا۔ مدینہ خان ذرک کو یہ سب کرنے سے روکنا چاہتی تھی مگر روک نہ پائی تھی۔ آلیان توانا ارتضیٰ میں سے کوئی آ نہ جائے، یہی ایک خوف تھا جو اسے بری طرح لاحق تھا۔ جسم تھا کانپتا جا رہا تھا۔ تبریز خان پتھر بنا کھڑا تھا، وہ سمجھ نہ پا رہا تھا وہ کیا کرے۔ میز پر پڑے کاغذات اس کے ہر جھوٹ پر، ہر سچائی کو رد کرنے والے تھے۔ تمہیں مجھ سے سوال نہیں اپنے باپ سے کرنے چاہیے ذرک، میں نے تمہاری ماں اور باپ کو جہنمی ہونے سے بچایا ہے۔ وہ اطمینان سے کہتے کھڑی ہوئی۔ وہ زنیشا شاہ کی طرف بڑھ آیا اور اگلے ہی لمحے زناٹے دار کی تھپڑ کی گونج پوری حویلی نے سنی تھی۔ وہ بری طرح لڑکھڑائی تھی۔ ہونٹ کے کنارے سے خون کی بوند انگوٹھے سے چنتے وہ مسکرائی۔ تو یہ طے ہے تمہارے باپ کے ہر گناہ کی سزا میں سہوں گی۔ وہ تیز ہوتے تنفس کے ساتھ اسے گھورتا رہا۔ اگلے ہی لمحے وہ بالوں کو جکڑے چیخ رہا تھا، بری طرح چیخ رہا تھا۔ مدینہ خان پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ زنیشا شاہ دیوار سے پشت جوڑے تبریز خان کو مسکراتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ لمحہ بلمحہ قدرت اس شیطان پر شکنجہ کستی جا رہی تھی۔ ذرک کی دردناک چیخوں پر بھی اس کے ہونٹ پر مسکراہٹ برقرار رہی۔ انتقام زندہ رہا، باقی سب مر چکا تھا۔ زنیشا شاہ کو ذرک خانزادہ کی چیخیں سنائی نہیں دے رہی تھی، وہ نہ سننا چاہتی تھی۔ آگ میں جلتے ہوئے اس کے مورے بابا کی چیخیں زیادہ قابل رحم تھی، اسے صرف وہ چیخیں سنائی دے رہی تھی۔ میں ماں بننے والی ہوں، اسے سنائی دیا اور اگلے ہی لمحے گولی چلنے کی آواز آئی۔ اب اس کے سامنے اس کی گڑیا پڑی تھی، خون میں لت پت۔ پاس ہی تو کبیر خان کی لاش پڑی تھی۔ وہ دیکھ سکتی تھی اپنوں کو جلتے ہوئے، اور وہ شیطانی مکروہ ہنسی۔ انجام اب قریب تھا۔ وہ مسکراتی رہی، ہلکا ہلکا دیوار سے سر ٹکراتی رہی۔ کل وہ اپنا سب کچھ لے کر قبر میں اتر گئی تھی، آج ذرک خانزادہ ہی صحیح۔ ماں باپ کے گناہوں کا بوجھ آخر اولاد ہی تو سہتی ہے۔ اس نے اپنے مورے بابا کا غم سہا، ذرک گناہوں کا بوجھ سہ لے۔ ذرک خانزادہ گھٹنوں کے بل بیٹھے اپنے سر کو جکڑے ہوئے تھا، اسے ہذیانی دورہ پڑ چکا تھا۔ خان اوہے زرمش تڑپتے ذرک خانزادہ کی طرف آئی، اسے شانوں سے تھام لیا۔ درد اب گہرا ہوا، اذیت بڑھنے لگی، ہر غم زنیشا شاہ پر حاوی ہونے لگا۔ آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، برسوں پہلے کے دردناک ماضی پر یہ منظر حاوی ہونے لگا تھا۔ اس کے پہلو میں بیٹھی اس کا سینہ مسل رہی تھی، اس کا سر اوپر اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ تڑپ رہی تھی، وہ رو رہی تھی۔ زنیشا یہ نہ دیکھ سکی تھی وہ آنکھیں میچ گئی۔ خان
خان، ارمش پکار رہی تھی، اللہ تمہیں غارت کرے تبریز، تم نے مجھ سے میرا سب چھین لیا۔ زنیشا شاہ سختی سے آنکھیں موند گئی، اسے یہ سب نہیں دیکھنا تھا، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ وہ ارمیش کو خود سے دور دھکیل گیا، وہ بری طرح دیوار سے جا ٹکرائی، پیشانی دیوار سے لگی، چادر سر سے تو کیا وجود سے بھی سرک اٹھی تھی۔ وہ بھاگتے ہوئے پھر سے زرک کی طرف بڑھ آئی۔ خان، وہ روتے ہوئے اس کا سر اوپر کو اٹھا رہی تھی، وہ گھٹنوں کے بل بیٹھا ہوا سر کو نیچے کی جانب جھکائے ہوئے تھا، بری طرح کھانس رہا تھا، اسے سانس نہیں آ رہی تھی، سینہ بھاری ہو رہا تھا، وہ مر رہا تھا، وہ مر جانا چاہتا تھا۔ زرک نے ایک بار اور اسے دھکا دیا، وہ پھر سے لڑکھڑائی، چادر سینے پر کرتے وہ میز پر رکھے پانی کے جگ کی طرف تیزی سے بڑھی۔ جگ سے پانی گلاس میں اڈیلتے وہ زرک خانزادہ کے پاس آن بیٹھی، زبردستی پانی کا گلاس زرک خانزادہ کے لبوں سے لگا دیا تھا، وہ گھونٹ گھونٹ بھرنے پر مجبور ہوا تھا، ورنہ یہ کھانسی اس کی جان نکال دیتی۔ وہ پانی کے چند گھونٹ بھرتے گلاس اٹھا کر پھینک چکا تھا۔ ارمیش کو پھر سے دور دھکیلا، کھڑا ہونے کی کوشش کی، مگر آنکھوں کے آگے ایسی دھند چھائی کہ اگلے ہی لمحے وہ پورے قد سمیت زمین پر آن گرا تھا۔ خان، ارمیش تڑپ ہی اٹھی تھی، ایک بار پھر سے اسے سنبھالنے کے لیے اس کے پاس آ گئی تھی، روتے ہوئے اسے اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ اسے درشتگی سے خود سے دور دھکیل چکا تھا، دیوار کا سہارا تھامے وہ کھڑا ہوا، جھپک جھپک کر سامنے دیکھنے کی کوشش کی، دھندلی آنکھوں کے آگے وہ پیپرز آئے، وہ پھر سے فرش پر بیٹھ چکا تھا، چہرہ ہاتھوں میں چھپائے وہ رو پڑا تھا۔ ارمیش بھی رونے لگی تھی، مرینا خان کی سسکیاں تیز ہونے لگی، زنیشا شاہ نے میچی آنکھیں نہ کھولی تھی۔ زرک، یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب اسی نیچ ذلیل عورت نے کیا ہے۔ تبریز خان جیسے ہوش میں آیا تھا، وہ زنیشا شاہ کو گردن سے دبوچنے کے لیے استکایا، آنکھوں میں قہر تھا، وہ آج اسے مار دینا چاہتا تھا۔ ایک قدم مت بڑھائیے گا اس کی طرف۔ زرک خانزادہ چہرے سے ہاتھ ہٹاتے وارن کرتی نگاہوں سے تبریز خان کو دیکھنے لگا، سرخ آنکھوں میں واضح للکار تھی، اور زنیشا شاہ کو ہاتھ لگانے کے جرم میں اپنے باپ کو جان سے مار سکتا تھا۔ نیلی آنکھیں خون آلود تھیں، تبریز خان اس کی آنکھوں کی وحشت پر رک گیا تھا۔ زرک خانزادہ دیوار کا سہارا لیے بمشکل ہی کھڑا ہوا، آنکھوں کے آگے دھند چھائی رہی، وہ سینہ مسلتے تبریز خان کے مقابل لڑکھڑاتے قدموں سے آن کھڑا ہوا تھا۔ یہ سائن آپ نے کیے ہیں؟ وہ بظاہر جو سوال پوچھ رہا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں کچھ ایسا تھا جو کہتا تھا کسی سوال ترمیم کی گنجائش نہیں، جو کاغذات میں تھا وہ سچ مان چکا تھا۔ نہیں، میں نے یہ سب نہیں کیا۔ تبریز خان کی آواز لڑکھڑانے لگی، لہجہ کمزور تھا، یہ سائن آپ کے ہی ہیں بابا، میں چھوٹا بچہ نہیں ہوں جو دیکھ کر بھی یقین نہ کروں۔ وہ چیخ اٹھا تھا، میں نے نہیں کیے سائن، یہ سب اسی شاطر عورت کا کام ہے زرک، جو مرینا کو اغوا کروا سکتی ہے وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ آپ نے میری مورے کو طلاق دے دی، آپ نے میری مورے کو طلاق دے دی، وہ بے رابط سا کہتے سینے کو جکڑے ہوئے تھا۔ مرینا خان پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ ارمیش ساکت ہوئی، در و دیوار جیسے دم ساتھ گئے۔ یہ کیسا راز تھا جو افشاں ہوا تھا؟ آپ نے برسوں پہلے میری مورے کو طلاق دے دی تھی۔ زرک خانزادہ اپنا سینہ مسلتا رہا، درد سے وہ دوہرا ہو رہا تھا، نیلی آنکھوں میں سرخی کے ساتھ زخمی تاثر تھا۔ یہ سب اسی نے کیا، اسی ناہنجار عورت نے کیا۔ تبریز خان بفرے شیر کی مانند زنیشا شاہ کی طرف بڑھا۔ زرک خانزادہ زنیشا شاہ اور تبریز خان کے بیچ حائل ہوتے تبریز خان کو پوری قوت سے دھکا دے چکا تھا۔ تبریز خان لڑکھڑاتے ہوئے دیوار سے جا لگا تھا، جتنا بھی دم خم ہو وہ زرک خانزادہ کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا۔ میز پر اس کے کالے کرتوت ایک کاغذ میں آن سمائے تھے، دن بدن اس کی پوزیشن کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ زنیشا شاہ جیسے اپنی جیت کے قریب تھی، وہ ہارتا جا رہا تھا، وہ زخمی پرندے کی مانند پھڑ پھڑا رہا تھا۔ تم جہنم میں جلو گے زرک، یہ عورت تمہارے منہ پر کالک مل دے گی۔ تبریز خان غصے سے غرانے لگا، میں جہنم میں جل رہا ہوں بابا، میرے منہ پر کالک مل چکی۔ وہ زخمی سے لہجے میں بولتے تبریز کے مقابل آ کیا تھا، میری مورے سے دور رہیے گا، میں آپ کو اب ان کے قریب ہی نہ دیکھوں۔ وہ انگلی اٹھائے وارن کر رہا تھا۔ تبریز خان کی پیشانی پر پسینے کے قطرے چمکنے لگے۔ میں نے زرکا کو طلاق نہیں دی، میرا یقین کرو۔ تبریز کمزور سی آواز میں وضاحت دینے لگا۔ سلائیڈنگ ڈور سے باہر کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ مرینا خان بدحواس ہوتے کھڑی ہوئی، سفید شلوار قمیض پر سیاہ شال چانوں پر ڈالے ارتضا خان کھڑا تھا۔ مرینا خان کو اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا۔ مرینا خان ساکت سی سے دیکھتی رہی، دروازہ نہیں کھولا تھا، وہ باہر کھڑا مشتل نظر آ رہا تھا۔ اندر کا منظر واضح تھا، یقیناً تبریز خان کا کوئی گھناؤنا کھیل سامنے آیا تھا۔ اپنی ہی حویلی میں سے باہر یوں کھڑا رہنا چپ رہا تھا۔ اس نے زور زور سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ مرینا خان نے اسے غصے میں دیکھ کر جلدی سے دروازہ کھول دیا۔
ज़रिक खानज़ादा मुंह पर हाथ फेरते अब खामोश खड़ा था। इर्तिज़ा खान ने एक नागवार निगाह ज़मीन पर बिखरे टूटे बर्तनों और खाने पर डाली। ये रोज़ का ही तमाशा था। वो बचते बचाते वो मेज़ पर पड़े कागजात की तरफ बढ़ आया। मरीना खान बेजान सी हो गई। डाइनिंग रूम में सन्नाटा सा छाया था। मरीना की तरह ज़रिक खानज़ादा भी नहीं चाहता था ये बात इस कमरे से बाहर जाए या यहाँ खड़े अफराद के अलावा हवेली के किसी अब और अफराद को पता चले। पेपर्स पकड़े इर्तिज़ा खान का चेहरा नागवारी से सुर्ख हुआ। इसने खूंखार निगाह तबरेज़ खान पर डाली, दूसरी निगाह मरीना खान पर डाली। मरीना निगाहें झुका गई। इसका कसूर नहीं था, वो अपने शौहर के सामने नादम थी। इसका बाप जैसा था, किसी का बाप ऐसा भला हो सकता था? एक बेटी अपनी होने पर ही नादम थी। इर्तिज़ा खान ने गुस्से से पेपर्स मेज पर फेंके। तबरेज़ खान अब इर्तिज़ा खान के लिए इसकी बीवी का बाप था, जो बीवी इसके सर पर मुंडी जा चुकी थी। तबरेज़ खान ने इसे अगवा किया, वो इसे इस हकीकत से बाखबर हो चुका था। तबरेज़ खान अब इसके लिए इसका चचा ना रहा था। वो खामोश सिर्फ ज़रका खानम की वजह से था। अच्छा हुआ जो तबरेज़ खान का ज़रका खानम से कोई रिश्ता ना रहा था। आपसे इसी की उम्मीद थी चचा जान। कोई ऐसा घटिया काम रह गया है जो आपने न किया हो? वो तंसिया मुस्कुराते हुए मरीना खान को काटदार निगाह से देखते ड्राइंग रूम से निकल गया था। मरीना खान साकित से खड़ी रह गई। इर्तिज़ा खान की काटदार निगाहें इसे अंदर तक काट चुकी थी। वो किस मुंह से अपने ही शौहर से अपने हकूक के लिए आवाज उठा सकती थी? वो कैसे इर्तिज़ा के सामने जा सकती थी? मैंने ज़रका को तलाक नहीं दी। तुम मुझे मेरी बीवी के पास जाने से रोक नहीं सकते। तबरेज़ खान बुखला कर रह गया था। हवेली के अलावा इसके पास कोई ठिकाना ना था। मेरी मूरी के पास आपका साया भी नजर ना आया खुदा की कसम मैं आपको जान से मार डालूंगा। ज़रिक खानज़ादा रुख मोड़ गया था। वो पलटा न था। इसकी आवाज़ में चट्टानों की मजबूती थी। वो अटल बना खड़ा था। तबरेज़ खान कुछ कह ना सका था। जनीशा शाह पर कहर बार निगाह डाली। आखिरी मोहरा तुम चल चुकी जनीशा शाह, अब मेरी बारी। इन पहाड़ों पर तुम्हारी ऐसी मौत लिखी जा चुकी है कि मौत भी तुम पर रहम खाएगी। तबरेज़ खान की सुर्ख डोरे तेरती आंखों में इंतकाम था। वो लफ्ज़ ब लफ्ज़ इन सुर्ख आंखों की तहरीर पढ़ सकती थी। जनीशा शाह मुस्कुरा उठी, बेखौफी से देखे गई। अज़ल से इब्तिदा और फिर अंजाम और अंजाम की आखिरी हद मौत। मौत सिर्फ मौत अब तक हो चुकी थी। इब्तिदा हो चुकी थी, अंजाम अब करीब था, बहुत करीब। तबरेज़ खान ने मेज से कागजात छपटते हुए उठाए और ड्राइंग हॉल से निकल गया था। डाइनिंग रूम में फिर से सन्नाटा छा चुका था, मौत का सन्नाटा। ज़रिक खानज़ादा दीवार का सहारा लिए आगे बढ़ने लगा। आंखों में रेत सी चुभ रही थी। ऐसा कोई वार अजियत रह गई थी जो इसके अपनों ने इसे ना दी हो। वो बिना सहारा लिए नहीं चल सकता था। वो लड़खड़ाया सा था। इससे पहले वो मुंह के बल गिरता बार सहारा देने वाली वो औरत थी जिसके सीने से लगकर वो रोना चाहता था। वो चाहकर भी इस औरत को झटक ना सका था। जनीशा शाह से थामे डाइनिंग रूम से बाहर निकल गई थी। अरमीश इस बार इस मर्द की तरफ ना बढ़ सकी थी। बढ़ सकती ही ना थी। वो ना वो पहले थी ना अब रही थी। वो बेजरर से आम सी लड़की की वक़्त ही क्या थी। वो चादर ओढ़े खामोशी से जमीन पर बिखरे कांच के टुकड़ों को चुनने लगी। कांच के टुकड़े इसकी उंगलियों के पूरों को जख्मी कर रहे थे। वो बेहिस बनीन टुकड़ों को चुनती रही। जिंदगी से भी कभी शिकवे ना किए थे, अभी भी नहीं थे। जो मिला, जितना मिला वो पा लिया। उसका खान बस खुश रहे। इस जिंदगी से इसे और कुछ ना चाहिए था। इसे 2 वक्त की रोटी और एक ठिकाना चाहिए था। वो मिल चुका था। इससे ज्यादा की ख्वाहिश ना थी। एकदम वो सिसक उठी। पहली बार दिल कुछ मांग रहा था। पहली बार दिल खुदा से कुछ मांग रहा था। अपनी औकात से ज्यादा मांग रहा था। पर खुदा तो बंदों में भेदभाव नहीं करता। वो नवाजने पर आए तो फकीर को वक्त का हाकिम बनाते। तबरेज़ खान मर्दाने के लाउंज में बैठा अपने सामने पड़े कागजात को देख रहा था। इस हकीकत को वो भूल चुका था। वो इसके सामने इस तरह आ जाएगी वो अभी तक बेयकीन था। कबीर खान को मारने के बाद ललमा खानम को अपनाने के लिए इसने वो सब किया जो वो कर सकता था। ये पेपर सिर्फ ललमा खानम की डिमांड पर बनवाए थे। ललमा खानम से निकाह करने के बाद वन पेपर से मुकर जाता, मगर ललमा खानम ने इसके साथ खेल खेला था। वो सर हाथों में गिरा गया। बरसों पहले ललमा के इसके सामने बैठी हंस रही थी। इसे लगा जैसे सब कुछ इसके सामने फिर से आन खड़ा हुआ हो। कुछ भी तो गैर महबम ना था। सब कुछ वाज़ेह था। कबीर खान की हवेली के बैठक में वो बैठा हुआ था। ललमा खानम तलाक के कागजात पकड़े से हैरान कुन निगाहों से देख रही थी। वो मूंछों पर हाथ फेरते फतह मंदी से ललमा को देख रहा था। इसके और ललमा के बीच एक यही तो दीवार थी। आज वो सारी दीवारें तोड़ चुका था, सारी हदें पार कर चुका था। तुमने कहा था ज़रका को तलाक दे दो,
तुम मुझसे निकाह कर लोगी, जोर से बोलते इसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। अब लिलमा भी इसकी थी और यह हवेली भी इसकी थी। वो शहाना अंदाज में सोफे से टेक लगा गया। लिलमा खानम साकत सी अपने हाथों में तलाक की पेपर्स थामे बैठी थी। कहा था तुमसे लिलमा? तबरेज खान अपने वादों का सच्चा है। वो सब कुछ पा लेता है जिसकी वो तमन्ना करता है। फतह का खुमार इसके अंग अंग से फूट रहा था। तुमने अपने बच्चों की माँ को छोड़ दिया। लिलमा खानम बेयकीन थी। हाँ लिलमा, तुम्हारे लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। मैं तुमसे इश्क करता हूँ, तुम्हारे लिए कुछ भी। वो मूंछों पर हाथ फेरते मुस्कुराया था। मेरे लिए कुछ भी? लिलमा खानम जवाबन मुस्कुराई थी। तबरेज खान ने एक भरपूर गहरी निगाह लिलमा पर डाली। हल्के गुलाबी रंग के सूट पर हम रंग दुपट्टा लिए वो दमक रही थी। घाट घाट का पानी पिया था मगर इस औरत को भूल न सका था। इन आंखों का जादुई असर ही अलग था। मेरे बच्चों का क्या होगा तबरेज? कौन से बच्चे लिलमा? मलाला मेरी बेटी है और बहरमन तुम्हारा बेटा। वो हमारे ही बच्चे होंगे। रही बात दरखजे की, इसका जिंदा रहना मुश्किल है। क्या क्या करोगे? इसे पाल कर बड़ा होकर इसे जमीन जायदाद का वारिस बन बैठेगा। मुझे लगता है इसे मार देना चाहिए। वो आनन फानन सब तय कर चुका था, बस लिलमा की रजामंदी की देर थी। वो अभी इसी वक्त 10 साल दरहजे को कत्ल कर देना चाहता था। वो तो ठीक है तबरेज, मगर एक कबाहत है। लिलमा अब परेशान नजर आती थी। क्या लिलमा? वो उठकर लिलमा के पास आन बैठा। कुछ ही देर में तो निकाह होना था। बाहर गाड़ी में निकाह ख्वाह और गवाह बैठे थे। अब लिलमा से कैसी पर्दादारी। वो अपना एक बाजू लिलमा के गिर्द फैला के आता है, इसे कमर से बेबाक अंदाज से छू लिया। लिलमा से लम्हे तबरेज से दूर हुई, इसे जैसे ये लम्स काट क्या हो। तबरेज हैरत तहीर से इसे देखने लगा। लिलमा बैठक में बने लकड़ी के एक रैक की तरफ बढ़ी। कुछ कागजात उठाए मुस्कुराते हुए तबरेज खान के सामने आन खड़ी हुई। कबीर खान अपनी सारी जायदाद दरखजे के नाम कर चुका है। दरखजे की शादी के बाद इसके बच्चे को इसकी सारी जायदाद मिलेगी। 22 साल का होने के बाद दरखजे अपनी कुछ जमीनें बेच सकता है, वो भी चंद जमीनें। वो कागजात तबरेज खान के आगे फेंक चुकी थी। तबरेज खान बदहवास सा लिलमा खानम को देख रहा था। ये कैसे हो सकता है? कबीर खान ऐसे कैसे कर सकता है? तुम इतनी खूबसूरत हो, कबीर खान जैसे सीधे मर्द को काबू ना कर सकी? क्या फायदा इस जवानी का? इतनी बेअकल बेवकूफ तुम कैसे हो सकती हो? वो अपने जैसे हवास हो चुका था। मैं बेअकल ही हूँ तबरेज खान, जो ना तुम्हें काबू कर सकी ना कबीर खान को, मगर इतनी बेवकूफ नहीं कि एक आजमाए हुए मर्द को दोबारा आजमाऊं। तुम ही हो वो जिसने मुझे बेआसरा छोड़ दिया था। मैंने कल भी तुम पर थूका था, मैं आज भी तुम पर थूकती हूँ। लिलमा खानम की गुर्राहट पर वो मुजस्सम हुआ था। क्या मतलब तुम मुझसे निकाह नहीं करोगी? कुछ देर बाद तबरेज के लबों से फंसी फंसी आवाज निकली। लिलमा खानम हंसने लगी थी। वो बेतहाशा हंस रही थी। तुमने मेरे लिए अपनी बीवी को तलाक दे दी? कौन हुआ बेवकूफ तबरेज खान? तबरेज खान वहशत ज़दा होते लिलमा की गर्दन दबोच गया। जलील औरत, मैं तुम्हारी जान ले लूंगा जैसे तुम्हारे शौहर की जान ली। खुद को तबरेज की गिरफ्त से छुड़वाते हुए लिलमा खानम साकत हुई। कबीर खान को मारने वाला तबरेज खान था। वो खुद को अब तेज तबरेज के शिकंजे से छुड़वा भी ना रही थी। इसके कबीर खान को छीनने वाला तबरेज खान था। तबरेज खान लिलमा की गर्दन दबोचते चला गया। बैठक के बाहर लिलमा खानम की मुलाजमा के कदमों की चाक सुनते वो लिलमा को धक्का देते बैठक से बाहर निकल गया था। तबरेज खान हाल में वापस आते इन कागजात को हाथों में फिर से थाम गया था। जनीशा शाह में तुम्हें दर्दनाक मौत दूंगा, तबरेज खान का रुआ रुआ फुकार रहा था। वो बेड पर लेटा अपनी कर्ब ज़दा आंखें छत पर गाढ़े हुए था। जनीशा शाह दराज से सुकून आवर दवाएं निकालते इसकी तरफ आ गई। उठो, ये खा लो। वो इसके पास आन बैठी थी। वो किसी रोबोट की मांझे उठकर बैठा था। जनीशा से दवाई लेकर फांक ली। पानी का ग्लास लबों से लगा लिया। वो खामोशी से बैठा था। जनीशा कुछ पल इसे देखती रही, फिर वो उठ खड़ी हुई थी और इसकी कलाई मजबूत हाथों में आन ठहरी थी। वो साकत से हुई पलट ना सकी थी, इतनी देर से जो आंसू दिल पर गिर रहे थे वो आंखों में उतर आए थे। क्यों आजमा रहे हो मुझे? वो अपनी भीगी आवाज पर काबू ना पा सकी थी। इस वक्त सिर्फ तुम्हारी आगोश चाहिए, कुछ ज्यादा नहीं मांग रहा। जनीशा ने इसकी तरफ देखा। सुर्ख आंखें कर्ब ज़दा थी, आंखों में इल्तिजा थी। तुम मेरी नहीं रही। कपकपाते लबों ने इसे जतलाया। तुम तो मेरी हो। वो जख्मी सा मुस्कुराया था। वो इसे अपनी तरफ खींच चुका था। वो जनी खानजादा के सीने से आन लगी थी। जनीशा शाह ने बहुत गम सहे हैं। समझो तो चट्टानें खुद पर सह ली हैं। वो कभी टूटकर बिखरी नहीं, मगर तुम मुझे तोड़ चुके हो। वो इसको सीने से लगी शिकवा के ना थी। वो इसे अपने सीने से लगाए रहा। कमर पर बंधे हाथों की गिरफ्त मजबूत होने लगी।
दिल की धड़कनें एक दूसरे के सीने में बजने लगी। जिंदगी ने मिट्टी धूल तक चटाई है, मगर जनीशा शाह ने कभी किसी का झूठा नहीं खाया। तुम्हें लगता है तुम मेरा सब कुछ किसी दूसरी औरत को दोगे, मैं तुम्हारे करीब आऊंगी? वो इसे अलग होती दूर जा खड़ी हुई। वो बेड पर बैठा इसे देखता रहा। आंखों का कर्व वहशत में बदल रहा था। तुमने जो मेरे साथ किया वो भूल चुकी हूँ। तुमने मेरी जिंदगी सजा बना दी, वो दहकती सांसों के साथ कह रहा था। तुमने मेरा हर पल सजा बना दिया। मैं तुम्हें कभी माफ नहीं करूंगी। वो साइड मेज पर अरमेश का कैचर देख रही थी। यहाँ हर चीज इसकी होनी चाहिए थी। वो ये क्या कर चुका था? ये क्या हो चुका था? जनीशा का दिल किया अपनी धड़कनें नोच डाले। तबरेज खान ने इसका क्या नुकसान कर दिया था? वो तबरेज खान को दर्दनाक मौत देने के लिए बेचैन हुई। शराबी आंखों में खून उतर आया। जुल्म करने वाला माफी का तलबगार होता है जनीशा शाह, और तुम्हें माफ करने के लिए अगली 100 सदियां भी कम है। मुस्तज़ाहिया मुस्कुराओ। चाहता एक वक्त आएगा जब तुम अपनी ज़िया पर रोगी। मेरा दर्द नहीं, तुम्हें अपना दर्द रुलाएगा। तबरेज खान के किए पर तुम बहुत रोगे ज़रिक, मगर तब भी मेरी आगोश तुम्हारे लिए नहीं होगी। वो हंसने लगा, चेहरे पर हाथ रखे वो हंसने लगा। रोने का कहती हूँ। वो सीधा होकर बैठा। हंसने के बायस इसकी आंखें गीली थी। रो तो मैं अब भी रहा हूँ। ज़रिक खानज़ादा ने अपनी आंखें आस्तीन से रगड़ी। दर्द तो इसी बात का है, जब जब मैं रोया अपनी बिलव्ड वुमन की वजह से रोया, मगर अब नहीं। अब तुम्हारे लिए कभी नहीं रोऊंगा। वादा करता हूँ मैं तबरेज खान की वजह से कभी नहीं रोऊंगा। बहुत रो चुका मैं। वो अपनी नम आंखें बाजुओं से मसलते हुए खड़ा हुआ था। तुम्हारे बाप ने तुम्हारी माँ को बरसों पहले तलाक दे दी। इसमें भी मेरा कसूर है? हर दर्द, हर तकलीफ, हर अजियत तुम ही मुझे देती हो। माशूक को कांटा चुभे तो दर्द माशूका को होता है, और मुझसे इश्क का दावा करने वाली ने मुझे सबसे ज्यादा अजियत दी। तुमने मुझसे कभी मोहब्बत नहीं की। वो अफसोस से कहता इसके पास आन खड़ा हुआ। मोहब्बत तुमसे बहुत की है, बस अपने इंतकाम से ज्यादा ना कर सकी। जनीशा शाह की आंखों से चंद कतरे टूट कर गिरे। अपने इंतकाम पर मैं सबको वार सकती हूँ, तुम्हें भी। वो जरी खानजादा को आग लगा चुकी थी। क्या करोगे तुम? क्या करोगी? कब्रिस्तान बनाओगी मेरी हवेली को, और इसी कब्रिस्तान में मेरे अपनों को दफन करोगी? वो अपने बाल नोचती चीख उठा था। ये भी करना पड़ा करूंगी मैं, मगर तुम्हारे अपनों को माफ नहीं करूंगी। वज़ीर खानजादा की आंखों में देखते बोली, इसीलिए रुकी थी ना मेरी हवेली, इसीलिए यहाँ रुकी हो तुम? वो हंसते हुए इससे दूर हुआ। जनीशा शायद से खामोशी से देखती रही। सांस थूकने की मानंद चलती रही। वो बिना कोई जवाब दिए दरवाजा खोलते बाहर निकल गई थी। वो तन्ही से इसके पीछे आया था। मेरी दुआ है तुम मर जाओ जनीशा शाह। मरते वक्त तुम मुझे पुकारो और मैं तुम्हारे पास ना हूँ। वो इसकी बद्दुआएं सुनते खामोशी से जीने उतर रही थी। मेरे सामने जान दे दोगी, खुदा कसम तुम्हारे पास नहीं आऊंगा। तुम्हें खुद मैं अपने हाथों से मारूंगा। तो मैं पहाड़ की ऊंचाई से धक्का दूंगा। वो बद्दुआओं के साथ धमकियों पर उतर आया था। जनीशा शाह सपाट अंदाज में जीने उतरती रही। आरमीश, वो चिल्लाया था। जनीशा शाह को अब अपना दिल रुकता महसूस हुआ। वो रेलिंग को मजबूती से जकड़ गई, वरना वो गिर जाती। आरमीश, वो हलक के बल चिल्ला रहा था। आरमीश भागते हुए आई थी। जनीशा शाह के अकब से गुजरते हुए वो जीने चढ़कर ऊपर भी जा चुकी थी। जनीशा शाह जहां थी वहीं जमी रह गई। वो ये चंद जीने अबूर ना कर सकी थी। जरी खानजादा को इस पूरी दुनिया में बस तुम्हारी जरूरत है। मैं कभी दूसरी औरत के पास नहीं जाऊंगा। तुम हो अब मेरी सब कुछ। वो अरमिश को सीने से लगा चुका था। अरमिश ने अपना शाना नम होता महसूस हुआ था। वो रो रहा था। अरमिश को अपने कदमों के सहारे खड़ा रहना मुश्किल लगा था। वो बेहाल सा इससे लिपटा हुआ था। जनीशा शाह ने रुख मोड़ते ऊपर की जानिब देखा। वो बर्फ की मानंद ठंडी हुई। इस बार वो वहां रुक न सकी थी। अपने पेट पर हाथ रखे वो तेज तेज जीने उतर आई थी। कुछ देर और रुकती तो सीने में धड़कता दिल रुक जाता। वो दहाड़ से दरवाजा खोलते अंदर दाखिल हुआ था। नीम अंधेरे में कारपेट पर बैठे जनीशा शाह गर्दन उठाए मुस्कुराई थी। वो इसी का इंतजार कर रही थी। तबरेज खान को रुकना पड़ा था। वो निहत्ती थी। न हाथ में कोई हथियार था, न साथ में खड़ा कोई हमदर्द। वो फिर भी रुक गया था, न आगे बढ़ सका था, न खौफ सा था इसे महसूस हो रहा था। वो सरापा इंतकाम थे। इसकी आंखों में खून की ऐसी लाली थी, ऐसी वहशत थी, वो नस्लें उजाड़ सकती थी। तुम लगता है तुम ये सब करके मुझे हरा दोगे तो तुम गलत हो जनीशा शाह। वो फुक्का रहा था। वो चलते हुए जनीशा से 2 कदम के फासले पर आन खड़ा हुआ था। वो खामोशी से इसे देखती रही। आंखों में जुनून इंतकाम लिए वो इसे देखती रही। रुक जाओ यहीं जनीशा शाह, ये खेल रोक दो। इस बार मैं तुमसे तुम्हारा शौहर छीनूंगा।
میں ذرے کی جان لے لوں گا۔ وہ اسے روک دینا چاہتا تھا۔ شیطان پہلی بار خوفزدہ تھا۔ یہ مت سمجھنا وہ میرا بیٹا ہے، میں اسے بخش دوں گا۔ میں اپنی بقا کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہوں، کچھ بھی کر سکتا ہوں۔ وہ وارن کرتے لہجے میں سے دہاڑ رہا تھا، ڈرا رہا تھا۔ تم نے میرے بچے کو مار دیا، میں پیچھے نہیں ہٹی، تم میرے شوہر کو بھی مار دو گے، میں پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ وہ کھڑی ہوئی تبریز خان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے سے دیکھ رہی تھی۔ تمہیں مہلت اس لیے دی، میں تمہیں تمہارے اپنوں کی نظروں میں ذلیل ہوتے دیکھنا چاہتی تھی، جو کہ تم ہو چکے۔ میرا وعدہ ہے تمہارے پیچھے کوئی فاتحہ پڑھنے والا بھی نہیں آئے گا۔ وہ سکون سے بولی تھی۔ اتنے سکون میں تم کیسے ہو؟ وہ غرایا تھا۔ زنیشا شاہ کا سکون اسے تڑپا کر رکھ گیا تھا، کیونکہ تم بے سکون ہو، اور میرا وعدہ ہے تمہاری بے سکونی بس چند دن کی ہے، بس چند دن کی۔ انتظار کر لو، پھر ساری بے سکونیوں کو قرار آ جائے گا۔ تبریز خان کو اس کے ایک ایک لفظ سے خوف سا آیا تھا۔ وہ تیز تیز قدموں سے کمرے سے نکل آیا۔ گاڑی میں بیٹھتے وہ آخری حد سوچ رہا تھا، جہاں تک زنیشا شاہ سے مات دینے کے لیے جا سکتی تھی۔ اب صرف خود کو بچانا تھا، بات بات پر اب اپنی جان پر بنائی تھی۔ قتل تو پہلے بھی بہت کیے، اب ایک آخری قتل کرنا تھا، مگر اس بار طریقہ واردات مختلف ہوتی۔ وہ اپنے دشمن کی سوچوں میں گھس جانا چاہتا تھا۔ زنیشا شاہ آخر کس حد تک جا سکتی تھی، وہ کیا کیا کر سکتی تھی، اسے سب جاننا تھا۔ اسے زنیشا شاہ پر نظر رکھنی تھی، مگر کیسے؟ کیا یہ ممکن تھا؟ اب چال الٹی چلنی تھی، مگر کیسے؟ وہ گاڑی سڑک پر دوڑاتے ہوئے سے گاڑی یکدم روکنی پڑی۔ اس نے کچھ عجیب دیکھا تھا، کچھ ایسا جو زنیشا کو اس کی موت کے قریب لے آتا۔ وہ ہنستا ہی چلا گیا تھا۔ وہ کمرے میں آتے ہی ارمیش کو خود سے دور کر چکا تھا۔ بیڈ کی سائڈ دراز کی طرف بڑھتے اس نے نیند کی گولیاں کافی مقدار میں منہ میں ڈالی اور پانی سے نگل گیا تھا۔ وہ ٹھنڈے فرش پر ہی لیٹ چکا تھا۔ ارمیش دیوار سے چپکی کھڑی زرِ خانزادہ کو دیکھتی رہی۔ وہ تھوڑی ہی دیر میں سو چکا تھا۔ ارمیش نے کچھ ہی دیر بعد سائڈ میز کی درازوں سے مختلف گولیوں کے پتے نکالتے ایک ایک کرتے ان میں سے گولیاں نکالی۔ خالی پتے ڈسٹ بن کی نظر کر ڈالے اور گولیاں فلش آؤٹ کر دیں۔ اب وہ الماری کے شیشے کی بوتلیں نکالتے ایک ایک کرتے وہ واش روم کی وینٹی میں خالی کر رہی تھی۔ یہ کرتے ہوئے تو وہ تھر تھر کانپ رہی تھی، جانتی تھی جب وہ ہوش میں آئے گا تو اسے بد سے بدتر سزا دے گا، مگر وہ زرِ خانزادہ کو یوں مرتا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ اب وہ زرِ خانزادہ کے پاس آن بیٹھی، جتنی صورتیں آتی تھی پڑھ پڑھ کر اس پر پھونکتی جا رہی تھی۔ اس کا سر اٹھاتے اپنی گود میں رکھ لیا تھا۔ ارمیش کے لب ایک بار پھر سے ہلنے لگے تھے۔ یہ ایک بہت بڑے ہوٹل کے ایک پرائیویٹ ہال کا، جہاں ایک چھوٹی سی پارٹی رکھی گئی تھی۔ اشمارٹ کمپنی کے جڑے بہت سے لوگ انوائٹڈ تھے۔ سرخ رنگ کی ٹائٹس پر سرخ رنگ کی ہی سلیو لیس لانگ شرٹ پہنے ہوئی تھی، گردن میں دوپٹہ ڈالے، بالوں میں کرلز ڈالے، وہ سب کی نگاہوں کا ارتکاز بنی ہوئی تھی۔ ہوٹل کے اس ہال کی رنگینیاں عروج پر تھیں۔ وہ فرحات درانی کے ساتھ ایک ہی بڑی سے میز کے گرد بیٹھی ہوئی تھی۔ اشمارٹ کی میگزین کے لیے کل ہی وہ فوٹو شوٹ کرنے جا رہی تھی۔ اسی خوشی میں فرحات درانی نے ایک ڈنر ارینج کیا تھا۔ ان کے ساتھ اور بھی ماڈلز اور کمپنی سے جڑے لوگ یہاں موجود تھے۔ زمر خواب کی اسی کیفیت میں بیٹھی تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا اس کا خواب پورا ہونے جا رہا ہے۔ ڈانس کرو گی؟ فرحات درانی کی پیشکش پر وہ ہچکچائی۔ ایک بہت بڑی ماڈل بننے جا رہی ہو تم، آج شوٹ کر رہی ہو اور ریمپ پر مین ماڈل تم ہوگی۔ وہ پیرس دیکھا ہے، اب پوری دنیا بھی دیکھو گی۔ ابھی تو بس شروعات ہے، تم بہت جلد بڑے پردے پر بھی نظر آؤ گی۔ وہ زمر کی طرف جھکا کہہ رہا تھا، تم سچ کہہ رہے ہو؟ زمر خان ابھی بھی بے یقین تھی۔ تمہیں خود پر بھروسہ نہیں؟ وہ مسکرایا تھا۔ ہے، مگر یہ وہ سب سوچو گی، پیچھے رہ جاؤ گی۔ اور فرحات درانی اب تمہیں پیچھے نہیں دیکھ سکتا۔ وہ اپنا ہاتھ زمر کی طرف بڑھا گیا، جسے اسی لمحے زمر نے تھام لیا تھا۔ اس سے پہلے وہ فرحات درانی کے ساتھ ڈانس فلور تک جاتی، سامنے بڑے سے دروازے سے التمش آتا دکھائی دیا تھا۔ زمر خان اسے دیکھتے ساکت ہوئی۔ اس کے قدم جیسے فولادی زمین نے جکڑ لیے تھے۔ وہ آف وائٹ پین کوٹ کے اندر سیاہ رنگ کی شرٹ پہنے ہوئے تھا۔ برانڈڈ گھڑی، برانڈڈ سوٹ، شرٹ اور کف لنکس پر ڈائمنڈ کی بٹن لگے ہوئے تھے۔ بال سلیقے پر پیشانی سے سجے ہوئے تھے، گھنی مونچھیں تراشیدہ تھی، ہلکی سی داڑھی بڑی ہوئی تھی جو اسے ضرورت سے زیادہ سنجیدہ دکھا رہی تھی۔ وہ اپنی مرعوب کن شخصیت سے سانس روک رہا تھا۔ وہ جیل سے کب باہر آیا، وہ پاکستان کب آیا، وہ یہاں کیوں آیا؟ وہ سانس روکے اسے دیکھتی جا رہی تھی۔ میز خالی ہو چکی تھی، ایک ایک کرتے سارے لوگ التمش کے گرد جا کر کھڑے ہوئے۔ اس کے گرد اب بھیڑ تھی۔ اشمارٹ کے سی ای او کو سب ویلکم کر رہے تھے۔ وہ لوگوں کے جھرمٹ میں نظر نہیں آ رہا تھا۔
وہ اور فرحات درانی میز کے گرد کھڑے تھے، جو لوگ کچھ دیر پہلے فرحات درانی کے لیے بجھ رہے تھے اب التمش اشیر ملک کے گرد گھیرا ڈال کر کھڑے تھے۔ وہ کتنی پاور رکھتا ہے وہ کچھ ہی لمحوں میں بتا چکا تھا۔ اتنے بڑے ریسٹ ہاؤس میں زرمش کو اپنا دل ڈوبتا محسوس ہوا۔ وہ دونوں کافی دنوں سے یہاں تھے۔ آس پاس کڑا پہرا تھا۔ ریسٹ ہاؤس کے اندر کافی ملازم بھی تھے۔ شیف کے لیے میل ملازم تھا۔ صفائی ستھرائی کے 2 خواتین آتی تھی۔ ہر کام وقت پر ہوتا تھا، کھانا وقت پر میز پر لگتا تھا اور آریان خاموشی سے کھانا کھاتے اور پھر آریان لیپ ٹاپ لے کر بیٹھ جاتا۔ وہ اسے دیکھتے دیکھتے سو جاتی۔ جیسے صبح ہوتی ویسے ہی رات ہو جاتی۔ ہر روز زرمش کو چیک کرنے کے لیے باقاعدگی سے لیڈی ڈاکٹرز بھی آ رہی تھی۔ نیوٹریشنسٹ الگ سے آتی تھی۔ زرمش کے لیے کھانا نیوٹریشنسٹ کی ہدایت پر بنتا تھا۔ وہ تو ایسے بخلا کر رہ گئی تھی، ایسا لگ رہا تھا وہ جیسے کسی بورنگ ہاؤس میں رہ رہی ہو۔ کب کھانا ہے، کب اٹھنا ہے، کب سونا ہے، سب مقرر تھا۔ وہ بھی اچھے بچوں کی طرح ہر ہدایت پر عمل کرتی رہی۔ وہ اچھی بیوی بننا چاہتی تھی مگر اسے اپنا آپ ایک فرمانبردار بچے کی مانند لگتا تھا، جیسے ایک بچے کو بورڈ میں اچھے گریڈز لانے ہوں اور وہ محنت کرتا ہو۔ اسے بس یہ بچہ صحیح سلامت پیدا کرنا تھا۔ زرمش نے بھیگی نگاہوں سے آریان کو دیکھا، جو اس کے سامنے ہی صوفے پر بیٹھا لیپ ٹاپ میں مصروف تھا۔ کیا وہ اتنا بے حس ٹھنڈا برف تھا جو اسے وہ نظر ہی نہیں آتی تھی۔ زرمش نے بے اختیار خود پر نگاہ ڈالی۔ وہ سیاہ رنگ کی بے حد سٹائلش کھیرے دار فراک میں ملبوس تھی۔ بال اسٹریٹ کیے ہوئے کھلے چھوڑ رکھے تھے۔ ہلکے میک اپ اور ہلکی پھلکی جیولری پہنے وہ بے انتہا خوبصورت لگ رہی تھی۔ کلائیوں میں بھر بھر کر کانچ کی چوڑیاں پہنے ہوئی تھی۔ سارا دن وہ یہ چوڑیاں کھنکھناتے رہتی تھی۔ جان بوجھ کر یہ چوڑیاں کھنکتی تھی۔ جس کے لیے کھنکتی تھی وہ بے پرواہ سا بیٹھا تھا۔ وہ اس وقت بلا شبہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ کبھی وہ اسے ایسے آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا تھا، اب ایک نگاہ نظر اٹھا کر نہ دیکھتا تھا۔ میرا جنون آج سے ختم۔ آریان کے لفظوں کی بازگشت سنائی دی تو وہ روحانسی ہوتے سے دیکھنے لگی۔ ایک کمرے میں رہتے وہ خود پر کنٹرول کر سکتا تھا، وہ جانتی تھی، مگر وہ ہوتے سے دیکھتا بھی نہیں تھا۔ ایک نگاہ ڈال کر وہ اپنا کام کرنے لگتا۔ وہ بے قراریاں، وہ چاہتے، وہ دیوانگی، وہ سب بھرم تھا کیا؟ وہ جھوٹ تھا کیا؟ وہ سراب تھا کیا؟ کچھ چاہیے تمہیں؟ آریان نے خود پر نگاہوں کا ارتکاز محسوس کرتے لیپ ٹاپ سے نظریں ہٹائی۔ اپنی بیوی کو دیکھا جیسے دیکھا تھا، پھر ویسے ہی لیپ ٹاپ پر نگاہیں جما لی۔ 1 سیکنڈ سے بھی کم دورانیے کا نگاہوں کا تبادلہ ہوا تھا۔ زرمش کا جی کیا تھا وہ دہاڑے مار مار کر روئے۔ زہر چاہے لا کر دے سکتے ہو۔ آواز حد درجہ گیلی تھی۔ میرا بچہ مجھے دینے کے بعد اپنے سارے شوق پورے کر لینا۔ بالکل نہیں روکوں گا۔ لیپ ٹاپ پر نگاہیں گاڑے ہی کہا، میں زہر کھا کر نہیں مروں گی، تمہارے کاٹیج کے بلند پہاڑ سے کود کر مروں گی، تمہیں بھی پتہ چلے اذیت سے مرنا کسے کہتے ہیں۔ وہ لیپ ٹاپ پر نظریں جمائے، ہاتھ کا مکہ بنائے ہونٹوں پر رکھ کیا تھا۔ اذیت سے تم مرو گی، پتہ مجھے کیسے چلے گا؟ مکہ ہونٹوں سے ہٹا کر تحیر سے پوچھا۔ نگاہیں زرمش پر گاڑ دیں۔ اس پورے دن میں پہلی بار اسے دیکھا تھا، یعنی پورے 15 سیکنڈ۔ اب وہ پھر سے لیپ ٹاپ پر نگاہیں گاڑے ہوئے تھا۔ زرمش کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اس کے سوال پر روئی یا پھر اس کے 15 سیکنڈ دیکھنے پر کیا زیادہ اذیت ناک تھا۔ وہ فیصلہ نہ کر پائی۔ بیوی ہوں تمہاری، جب ایسے مروں گی تو ظاہر ہے تمہیں بھی درد ہوگا، اذیت ملے گی۔ اپنی بھیگی آواز پر قابو پایا، مگر مجال ہے آنسو نے وفا نبھائی ہو پوری شدت سے غداری کر ڈالی تھی اور وہ شدت سے بہنے لگے۔ زرمش کا دل کیا تھا یہ آنکھیں ہی نوچ ڈالے۔ وفا نبھانا ان آنکھوں کی بس کی بات نہ تھی۔ ہاں یہ تو ہے، بیوی ہو تم میری۔ وہ انگلی سے تھوڑی کو جانے لگا، تم ایسا کرو زہر کی آپشن ہی رہنے دو، میں اس میں تمہیں اذیت کم ہوگی، یا پھر ایسا کرو کچھ اور سوچو جس میں کم سے کم تکلیف ہو تمہیں، کچھ ایسے پلان کرو کہ تم بڑھ جاؤ اور تمہیں پتہ ہی نہ چلے، کیسا رہے گا؟ وہ سنجیدگی سے پوچھ رہا تھا۔ نگاہیں ایک بار پھر سے زرمش پر گاڑ لیں۔ وہ سنجیدہ تھا، باخدا وہ سنجیدہ تھا، اس کے چہرے پر مذاق کی رمق بھی نہ تھی۔ زرمش بے یقینی سے اسے دیکھے گئی۔ آنسوؤں نے مزید غداری کی، مزید شدت سے بہنے لگے۔ اوپر سے وہ دیکھے ہی جا رہا تھا۔ زرمش نے بیڈ سے اپنی شال اٹھاتے اپنی آنکھیں ناک رگڑی۔ یا اللہ، وہ اسٹل اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ پورے دن وہ اس کی ایک نظر التفات کو ترستی رہی، اب اس کی نگاہوں پر سے پزل ہو رہی تھی۔ کیا سوچ رہا ہوگا؟ وہ کیوں رو رہی ہے؟ مزید رونا آیا، میں آخر کیوں رو رہی ہوں؟ بھاڑ میں جائے آریان خانزادہ، اسے اس مرد کی ضرورت نہیں، وہ اس کے بغیر بھی جی سکتی ہے۔
اس نے خود کو جیسے تسلی دی، آنکھیں رگڑتے اسے دیکھا، وہ ابھی بھی اسے دیکھ رہا تھا۔ زرمش خف سے گلابی ہوئی، اب اس کا دیکھنا بے عزتی میں مبتلا کر رہا تھا۔ اچھی خاصی بے عزتی تھی یہ، خود ہی زہر کھانے والی بات کر کے اب خود ہی رونا۔ اف، اس سے زیادہ عزت افزائی کیا ہو سکتی ہے؟ میں اس لیے رو رہی ہوں کیونکہ میں ماں بننے والی ہوں۔ آریان کو غیظ و غضب سے دیکھتے جتلایا، ماں بننے والی عورت کو پاگل پن کے دورے بھی پڑتے ہیں، اسٹرینج۔ وہ شان اچکاتے ایک بار پھر سے لیب پر اپنا کام کرنے لگا۔ ماں بننے والی عورت اوور سینسیٹیو ہوتی ہے، اس بات پر بھی رونا آتا ہے جو رونے والی نہ بھی ہو۔ تمہیں کیا پتا تم بچہ پیدا نہیں کر رہے، پیدا کرتے کتنی اذیت کتنی تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے، کیسے تمہاری باتیں مجھے پتھر کی طرح لگتی ہیں۔ وہ اس کے پاگل کہنے پر جذباتی ہوتی غرائے، اسے احساس دلانا چاہا وہ ماں بننے والی ہے، میں تمہیں پھول بھی ماروں گا وہ پتھر ہی لگے گا سر میں۔ حاکم خان، اس کے لیے تمہارا اوور سینسیٹیو ہونا ضروری نہیں، وہ سنجیدگی سے بولا تھا۔ زرمش سے مکمل طور پر نگاہیں ہٹا لی، ہیزل آنکھوں نے پھر سے ماتم کیا۔ زرمش حاکم خان کہنے پر وہ ماتم کرے یا پھر اس کی بے حسی پر، زرمش اس بار بھی فیصلہ نہیں کر پائی تھی۔ رونے سے اچھا ہے تم مرنے سے ایسے مختلف طریقے سوچو جس میں تمہیں کم سے کم اذیت ہو۔ وہ دلجمی سے کام کرتے ہوئے اسے نادر مشوروں سے نواز رہا تھا۔ زرمش نے تنفس زدہ سانسوں کے ساتھ مٹھیاں دبوچ لی، اسے تو اس کا ذرا احساس نہ تھا۔ کہتے ہیں پہلی شادی میں اکثر غلط لوگ آپس میں ٹکرا جاتے ہیں، اس لیے اکثر تقدیر انہیں دوبارہ موقع دیتی ہے۔ ایک صحیح انسان چننے کے لیے ہو سکتا ہے اس بار اچھی بیوی مل جائے۔ وہ کہتے ساتھ ہی اٹھ کر باہر چلا گیا۔ زرمش جامد بیٹھی رہ گئی۔ اس کے مرنے کے بعد دوسری شادی کرنا چاہتا ہے۔ وہ مر گئی تو وہ دوسری شادی کر لے گا، وہ اس کی جگہ کسی دوسری عورت کو دے دے گا۔ وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپائے رونے لگی۔ وہ کافی دیر تک بلند آواز میں روتی رہی۔ وہ کبھی اپنی جان نہیں دے گی، یہ تو طے تھا۔ وہ اس کے مرنے کے بعد بھی کسی دوسری عورت کے ساتھ خوش رہے، یہ تو وہ کبھی نہیں ہونے دے گی۔ اپنے گال چادر سے رگڑتے اس نے تہیا کر دیا۔ آریان کی بے رخی سہتے کچھ دنوں سے مرنے کے خیال آ رہے تھے۔ آج وہ ان سارے خیالوں، سارے ارادوں پر مٹی ڈال چکی تھی۔ تکیے پر سر رکھے وہ آنکھیں موند گئی، نہ وہ اپنا بچہ آریان کو دے گی اور نہ ہی آریان خانزادہ کسی دوسری عورت کو دے گی۔ وہ آنکھیں موندے سوچ رہی تھی، وہ سارے پلانز جو اتنی راتوں سوچتے بنائے تھے کہ وہ خودکشی کا ناٹک کرتے آریان کو اذیت دے سکتی ہے، اسے سیدھا کر سکتی ہے، ان پر بھی اب مٹی ڈال دی تو وہ اس کے مرنے پر خوش تھا۔ رونا ایک بار پھر سے آیا تھا۔ مرد کتنی جلدی بدل جاتا ہے۔ وہ تو نفرت کا دعویٰ کرتے آریان سے اتنی لا تعلق نہ تھا جتنا وہ تھا۔ وہ تھا اسے بھول ہی چکا تھا۔ میرا جنون آج سے ختم۔ وہ اس کی نقل اتارتے پھر سے رونے لگی۔ وہ ایسے گھٹ گھٹ کر روتے بھی جلد مر سکتی ہے، یہ سوچ آتے وہ خوف زدہ ہوئی۔ زرمش نے جلدی سے آنسو صاف کیے، آج سے رونا بھی بند، خود سے وعدہ کیا۔ آنکھیں موندے وہ زبردستی سونے کی کوشش کرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد آریان خانزادہ کے پاس کھڑا اس پر کمبل ڈال رہا تھا۔ وہ گہری نیند سو چکی تھی۔ کچھ دیر اسے دیکھنے کے بعد لائٹ آف کرتے کمرے سے نکل گیا تھا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔